अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, व्यूवर्स कैसे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। अल्लाह ताला आपके हमारे तमाम मामलात में आसानियाँ करे, रिस्क में बरकत अता फ़रमाए, सेहत तंदुरुस्तगी अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, इस वक्त ऑलमोस्ट 6 बजने वाले हैं और मैं इस वक्त ब्लॉग शुरू कर रहा हूँ। दरअसल सुबह से एक दो काम भी थे, वो भी किए, कहीं जाना था। और दूसरा ये कि हमारा आज पता नहीं क्यों टीवी का कुछ पीछे से अपसेट हुआ है, केबल का या वो सिस्टम, चैनल एकदम सारे गायब हो गए हैं। इंटरनेट तो चल रहा है, इंटरनेट के थ्रू ही टीवी भी चल रहा होता है, स्ट्रॉम फाइबर या वो जो कंपनियां हैं, लेकिन एक इंटरनेट चल रहा है, टीवी का जो है सिस्टम या केबल का कहें उनका वो नहीं आ रहा है। या तो पीछे गवर्नमेंट की तरफ से है कोई सिलसिला या क्या है। उनको कॉल भी की है, बहरहाल वो भी सही तरह से बताते नहीं है, कहते नहीं हमारे पास सब सही है, हम कंप्लेन नोट कर लेते हैं। तो वो आज बगैर टीवी के ही मामला है। तो ख़बरें कोई आज सच कोई सुन नहीं सके, लेकिन इतना जो सोशल मीडिया से या कुछ जो वैसे पता चला है कि काफ़ी पाकिस्तान के इलाकों में ड्रोन्स इंडिया के आए हैं, जो इन्वेस्टिगेटर या वो टाइप के जो ड्रोन छोटे होते हैं जायज़ा लेने के लिए या वो सर्वे करने के लिए जो आए हैं, वो ड्रोन आए हैं तकरीबन काफ़ी जगहों पे। लेकिन उसमें से कोई 12-15 पाकिस्तान ने उनको पकड़ लिया या गिरा भी दिया है, और वो सारे ज़्यादातर इसराइली साख्ता बने हुए हैं। और पिछले कुछ अरसे में ये सुनने में भी आ रहा था कि इंडिया में इसराइल के कुछ लोग जो हैं वो आए हुए हैं काफ़ी अरसे से, कुछ वहाँ पे काम कर रहे हैं। तो ये अब इससे अंदाज़ा होता है कि इसराइली वहाँ पे आए हुए हैं और वो इंडिया उनसे क्या क्या काम ले रहा है। दूसरा, इंडिया अभी बाज नहीं आया, उसने काफ़ी जगहों पे एक दो और अटैक किए हैं और पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने अभी उसको प्रॉपरली जवाब नहीं दिया। हम उनके जवाब का इंतज़ार कर रहे हैं इंशाल्लाह, और जवाब ऐसा दिया जाएगा इंशाल्लाह कि इंडिया याद करेगा। वो कहते हैं कि हमने अपने टारगेट लॉक किए हुए हैं, हम वक्त देख के किसी वक्त भी उसको ऑन करेंगे और इंडिया को याद रहेगा। जैसे उन्होंने अटैक किया था तो उनके 5 तैयारे गिरा दिए थे, और वो इंडिया वाले अभी तक उस बात को लोगों से छुपा रहे हैं। बहरहाल अल्लाह खैर करेगा। जंगों में ये चीज़ें इस तरह के हालात में होती रहती हैं। अभी मैं निकल रहा हूँ, ज़रा जंग का माहौल तो है, लेकिन टाइम भी गुजारना है। तो मैंने मिसेस से बोला मैं कुछ चाय के लिए कुछ साथ या कुछ एक दो चीज़ें थी वो मैं लेकर आता हूँ, अगर आप कोशिश करें चाय बना लें, वरना मैं खुद आके बना लूँगा। तो मैं जा रहा हूँ, मैंने कहा कुछ लेकर आते हैं, चलते हैं और शाम की चाय को एंजॉय करते हैं। जी दोस्तों, इंडिया ने जो एक आज ड्रोन्स भेजे हैं या जो किया है, पाकिस्तान को एक बदनाम इसलिए कि यहाँ पे पता है कि PSL हो रहा है, उनके भी वहाँ पे IPL हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान ने कोई ऐसा सिलसिला नहीं किया कि उनका वो ख़राबी हो। लेकिन इंडिया ने जहाँ पे PSL हो रहा है, पिंडी स्टेडियम में कल भी मैच था, उसके बराबर में एक रेस्टोरेंट था, या वहाँ पे भी उन्होंने ड्रोन से अटैक किया है। पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए, पाकिस्तान की सिक्योरिटी को वो करने के लिए, कि लोगों को दिखाने के लिए कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी क्या है। तो उस वजह से मेरे ख़्याल में जो मैंने सुना है, ठीक है टीवी पे तो नहीं आज मैं देख पा रहा,
کہ میچز شاید کراچی کی طرف ڈائیورٹ کر دیے جائیں گے سارے میچ سیکیورٹی کی وجہ سے. تو میرا تو جو دل کہتا ہے کہ پاکستانی فورسز کو اب جو ہے وہ صبر کرنے والا معاملہ نہیں رہا. ایسا ان کو جواب دینا چاہیے جو میں کہتا ہوں. باقی وہ بہتر جانتے ہیں کہ کب اور کہاں اور کیسے کرنا ہے. یہ فورسز یا ان کی جو ٹیم جو سارے چیزوں کو دیکھ رہی ہے وہ بہتر جانتے ہیں. لیکن ایک انڈیا کو اس کا ایسا جواب دینا چاہیے کہ ان کی نسلیں یاد رکھیں انشاءاللہ. السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ ویری گڈ آفٹرنون. الحمدللہ اس وقت تیار ہو کے نہا دھو کے جمعے کا دن ہے، جمعے کی نماز پڑھنے جا رہے ہیں. اور انشاءاللہ آپ لوگ بھی اور ہم سب بھی دعا کریں گے پاکستان کی سلامتی کے لیے اور خیر کے لیے، انشاءاللہ کامیابی کے لیے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو دشمن کے مقابلے میں سرخرو فرمائے، آمین. تو اس وقت تقریباً 1:30 بج رہے ہیں، 1:45 بجے جمعے کی نماز ہوتی ہے. اور ابھی فوری طور پر میں نے گاڑی سٹارٹ کی ہے. ذرا اے سی بھی چلا لیں، گرمی کافی ہے. تو چلتے ہیں جمعے کی نماز ادا کر کے آتے ہیں انشاءاللہ. جی دوستو، الحمدللہ جمعے کی نماز ادا کر کے آ گئے ہیں. گرمی تو خیر کافی ہوئی بھی ہے. اس کو کہتے ہیں نا کہ ہیٹ اسٹروک والا سلسلہ چل رہا ہے الحمدللہ. لیکن نماز ادا کی ہے ٹھنڈی جگہ پہ پنکھے کی ہوا کے نیچے الحمدللہ. تو ابھی چلتے ہیں، کچھ 1-2 کام ہوتے ہیں وہ ضروری کرنے والے وہ کرتے ہیں اور پھر گھر چلیں گے. دوسرا دوستو یہ کہنا تھا کہ میرا تو ٹی وی کل سے نہیں چل رہا، ابھی شاید آج وہ صحیح کرنے آ جائیں. لیکن جو سوشل میڈیا پہ خبریں دیکھ رہے ہیں انڈیا پاکستان کے، اس کے حساب سے انڈین میڈیا نے جو فیک نیوز کا یا وہ جو ہے نا ایک بہت سلسلہ چلایا ہوا ہے. میں خود کراچی میں ہوتا ہوں، لیکن الحمدللہ یہاں پہ ایسی کوئی چیز نہیں. انہوں نے تو یہ بولا ہم نے کراچی کو تہس نہس کر دیا ہے، کراچی کی پورٹ کو اڑا دیا ہے، کراچی ایئرپورٹ کو کر دیا ہے. الحمدللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور ہماری فورسز جاگ رہی ہیں، دیکھ رہی ہیں سب کچھ. اور ادھر کسی کی ہمت نہیں ہے کہ وہ کوئی کر سکے. جو ڈرونز کے معاملات چل رہے ہیں وہ بھی کچھ معاملات ہیں ایسے جو میں نے کئی جگہ وہ اس پہ سنا ہے کہ پتہ نہیں 100 سے زیادہ ڈرون آئے یا پتہ نہیں کتنے آئے. اس میں سے کافی حد تک تو وہ گر بھی گئے یا گرا دیے گئے. تھوڑا بہت اس سے نقصان ضرور ہوا ہے. لیکن پاکستانی فورسز جو ہیں وہ ہر چیز کو دیکھ رہی ہیں اور اس کو پراپرلی اس کا جواب دیا جائے گا اور دے بھی رہی ہیں. ہماری فورسز کا صرف یہ ہے کہ وہ عام جو آبادی، عام عوام جو ہے اس کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتی. وہ اٹیک کریں گے بھی یا کیا بھی ہے تو وہ ملٹری کا جو بھی سلسلہ، جو انسٹالیشنز ہوتی ہیں یا ان کے جو اڈے ہوتے ہیں یا ان کی جو جگہیں ہیں اس پہ کیا ہے. عام عوام کو یا معصوم جو ایک عوام ہوتی ہے ان کو تنگ نہیں کر رہے، نہ ان کو کوئی نقصان پہنچانا چاہ رہے ہیں. تو یہ سلسلہ ہے. انڈیا کے ساتھ ایسا نہیں ہے. وہ تو خوش ہوتے ہیں کہ کوئی عام عوام کا بھی نقصان ہو یا شہادتیں ہوں تو وہ خوشیاں، اور کہتے ہیں نا کہ پنجابی میں لڈیاں پاندے نے ہو. تو یہ سلسلہ ہے. اللہ خیر کرے گا. پاکستان محفوظ ہاتھوں میں ہے، محفوظ ہے. اور یہ ساری جو جتنی میڈیا پہ فیک نیوز آ رہی ہیں یہ سب جو ہیں وہ 100% میں کہوں گا کہ وہ غلط ہیں. اس میں ایسی کوئی صداقت نہیں ہے. اور دوسری چیز، ہمارے پاکستانیوں کو جو جنگ کے ماحول میں بھی جو پاکستانی فوج کے خلاف بول رہے ہیں
اللہ تعالیٰ ان کو عقل اور شعور عطا فرمائے اور ان معاملات میں سمجھ بوجھ عطا فرمائے کہ وہ اس قسم کی ایسے معاملے پہ دشمن کی مدد نہ کریں. یہ دشمن کی حالت جنگ میں یہ دشمن کے ساتھ مل کے کام کرنے والی بات آ جاتی ہے. تو ابھی تو جنگ کا ماحول ہے، تو یہ تو معاملات پھر بعد میں دیکھے جائیں گے، لیکن ان کو اتنی سمجھ اور عقل ہونی چاہیے کہ جنگ کے ماحول میں کوئی اس طرح کی بات کرنا بھی دشمن کا ساتھ دینے کے برابر ہوتا ہے. چلتے ہیں اور ابھی اپنے جو کام ہے وہ کرتے ہیں، اور پھر گھر چل کے دیکھیں گے ٹی وی اگر صحیح ہو گیا تو خبریں کیا ہیں، اور لنچ کریں گے. جا کے لنچ کے لیے بھی کچھ لینا بھی ہے، روٹی وغیرہ وہ بھی لیتے ہیں. جی السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ حالات بڑے گمبھیر ہیں. بقول انڈین میڈیا کے پورے پاکستان میں آگ لگ گئی ہے. ہم نے پاکستان کو فتح کر دیا ہے، کراچی سے لے کر پشاور تک پاکستان کو تباہ کر دیا ہے، کراچی پورٹ کو تباہ کر دیا ہے، فلانا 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 سب تباہ کر دیے. اور کل رات کو میں دیکھ رہا تھا، بہت چیخ چیخ کے وہ بول رہے تھے کہ مبارک ہو مبارک ہو، انڈین سینا پاکستان میں داخل ہو گئی ہے اور پاکستان پہ قبضہ کر رہی ہے اور پاکستان مقابلہ نہیں کر پا رہا. اللہ معاف کرے، اتنا بڑا جھوٹ. ہم پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جس جگہ بھی ہیں ہم نے پورے پاکستان میں اپنے رابطے کر لیے. کچھ بھی نہیں، نہ کراچی میں، نہ لاہور میں، نہ پشاور میں. لوگ اپنے انجوائے کر رہے تھے باہر بیٹھے ہوئے، جس طرح ہمارا وہ ہوتا ہے کہ رات کو لیٹس لوگ باہر گھومتے پھرتے ہیں فیملیز. کوئی کڑھائی بن رہی ہے، کوئی برگر کھا رہا ہے، کوئی ٹکے کھا رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، مزے کر رہے ہیں، گھوم پھر رہے ہیں، دوست یار فیملی سب. کوئی ٹینشن نہیں تھی کسی کو، کچھ نہیں تھی. ہمیں پتہ ہے کہ ہماری فوج، ہماری آرمی، ہماری فورسز جو ہیں وہ ہر چیز کو دیکھ رہی ہیں اور حفاظت کر رہی ہیں. تو پوری عوام بالکل ریلیکس تھی، سوائے کچھ چند لوگوں کے جو میں اب کوئی بات غلط ہو جائے گی، لیکن اس موقع پہ طبیعت میں وہ تھوڑا سا وہ ہوتا ہے، غصہ بھی آ جاتا ہے کچھ لوگوں کی باتوں پہ. اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. ہمارے اندر ہی بیٹھے ہوئے کچھ لوگ کہیں کہ جو پاکستانی ہیں، جو لوگوں کے اعلیٰ کار بنے ہوئے ہوتے ہیں اور اس قسم کی پوسٹ کر رہے ہیں اور اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان پہ اپنا رحم فرمائے. تو الحمدللہ ہم بالکل پاکستان بہترین ہے، محفوظ ہے، کچھ نہیں ہوا. ہاں انڈیا نے تھوڑا سا وہ جو اپنی چڑیاں بھیجی تھیں، ڈرونز بھیجے تھے، وہ بھی پاکستان میں ان کو بغیر کسی اس کے جو ہے نا وہ بھی ضائع کر دیا. یا 77 یا 78 ڈرونز ان کے جو اسرائیلی میڈ تھے، میڈ ان اسرائیل کہیں یا اسرائیل کے بنے ہوئے تھے، وہ بھی تباہ ہو گئے. آج میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، کسی نے فیس بک پہ بھی اپلوڈ کی ہوئی تھی کہ 2 فوجی جوان کھڑے ہوئے تھے اور ساتھ وہاں کے جو مقامی لوگ تھے اس گاؤں کے،
फ़ौजी जवान तो खड़े हुए थे, लेकिन वो जो वहाँ का एक रिहायशी या एक जवान था लड़का कोई, उसके पास अपना असला भी होगा तो वो अपने उससे फायर करके उसने ड्रोन को गिराया। जिस तरह वो शिकार नहीं होते हैं, करते हैं, परिंदों का शिकार करते हैं, इस तरह शिकार किया उसने माशाल्लाह। और उसका निशाना भी बड़ा ज़बरदस्त था। उसने अपनी गन से फायर करके जो है ड्रोन को गिराया। पाकिस्तान जिंदाबाद। मैं फिर बोलूँगा, इंडिया वालों, आपके अंदर इतनी हिम्मत नहीं है, इतनी जुर्रत नहीं है कि आप मुकाबला कर सको। आप सिर्फ़ और सिर्फ झूठ बोल के मीडिया पे चीखना चिल्लाना, झूठ बोलना और पता नहीं क्या क्या कुछ बोलते हो। आप लोगों को कुछ थोड़ी सी शर्म आनी चाहिए कि बोलने से पहले कुछ इंटरनेशनल मीडिया पे कुछ बोलने से पहले कुछ बंदा इन्वेस्टिगेट कर ले, सोच समझ ले कि क्या हम बोलना चाह रहे हैं। आज उनके एक चैनल ने थोड़ी सी माजरत की कि कल जो ख़बरें चली हैं वो मिस इन्फॉर्मेशन थी। तो भाई आप ये पहले कोई ख़बर मीडिया पे देने से पहले वो करो, अब उसकी पूरी तहकीक करें और फिर उसको आगे वो करें। कहते ना कि एक इंडियन मीडिया का मैं मुख्तलिफ़ चैनल्स पे भी और अपने सोशल मीडिया पर भी देख रहा हूँ, ऐसा लगता था जैसे कोई तमाशा लगाया हुआ है। वो बंदर नहीं जो इस तरह डुगडुगी बजा रहे होते हैं, ऐसे चीखते हैं, ऐसे चिल्लाते हैं। और कहते ना कि मैं कुछ लफ्ज़ माजरत के साथ अगर कोई गलत निकला, कहते ना वो इतना तो कुत्ते भी नहीं भौंकते जितना वो भौंक रहे हैं। और ऐसे ऐसे कि और किसी की बात सुनना ही गवारा नहीं करते, ख़ुद जो मर्ज़ी आएंगे मुंह से निकालते हैं और अगले की बात बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये इंडियन सब नहीं ऐसे मैं कहूँगा ये, लेकिन ये जब से बीजेपी और ये सारे मामलात हैं इनके, जो मुसलमान या सिखों के साथ, ईसाइयों के साथ जो इन्होंने रवैया रखा हुआ, ये सिर्फ़ उस वजह से है, और सिर्फ़ हिंदू और उसको वो करने के लिए। और वो हिंदू भी जो उनकी बड़ी कास्ट है, ब्राह्मण कहें या जो भी, वो उसको वो करते हैं। बाकी जो हिंदू हैं, जो बकौल उनके जो छोटी ज़ात के, उनको तो कोई पूछता भी नहीं है। गुर्बत इतनी है वहाँ पे। बहरहाल ये उनका अपना मामला है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम बिल्कुल महफूज हैं। और दुनिया पूरी जो है वो इंडिया ने जो झूठ बोल के ये हमला किया है वो, और उनके जो तैयारे गिरे हैं राफेल, कहते हैं हिस्ट्री में आज इस दफ़ा पहली दफ़ा हुआ है कि राफेल किसी फ़ाइट में या जंग के दौरान वो गिरा है, पहली दफ़ा ऐसा हुआ है। तो ये उसके बाद से उन्होंने अपने सारे जो जेट्स हैं वो सब ग्राउंड किए हुए हैं। कोई किसी की हिम्मत नहीं हुई कि वो दोबारा उड़ सकें, सब उन्होंने खड़े कर दिए हैं, पार्किंग में लगा दिए हैं अपने सब। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, पाकिस्तानी कौम पूरी अपनी फ़ौज और अपनी जितनी भी फोर्सेस हैं, चाहे वो एयर फोर्स है, नेवी है, ग्राउंड फोर्सेस हैं, आर्मी है, रेंजर्स हैं, सबके साथ खड़ी हुई है। और ऐसे ऐसे भी लोग मैंने देखे हैं, बात भी होती है, कहते हैं कि हम फ़ौज के साथ बॉर्डर पे जाने को तैयार हैं। इंडिया ने पहले दिन जो अटैक किया उसमें 26 मासूम शहरी शहीद हुए, जिसमें मासूम छोटे बच्चे भी थे। जो सबसे पहली शहादत ही जो है वो एक मासूम बच्चे की थी। अब पाकिस्तान ने क्लियरली, आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, DGISPR के कहते हैं हमारे पास अपने हक़ महफूज रखा हुआ है, हम वक्त का फ़ैसला हम करेंगे। शुरू इंडिया ने किया है, अब फ़ैसला हमने करना है कि जंग ख़त्म कब करनी है। वक्त
ہم نہیں بتائیں گے ہم نے کب اور کیسے اٹیک کرنا ہے، یہ ہم نے فیصلہ کرنا ہے، اور ہمارے کیا وہ نشانے کیا ہوں گے وہ پوری دنیا کو پتہ چلے گا جب ہم نے اٹیک کرنا ہے۔ انشاءاللہ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی، پاکستان فورس جتنی بھی ہے سب زندہ باد، پائندہ باد انشاءاللہ۔ تو دوستو اس بلاگ کا اینڈ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ہمارے تمام معاملات میں آسانیاں کرے، رزق میں برکت عطا فرمائے، صحت تندرستی کی عطا فرمائے، اور سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، آمین۔ اور دوستو محمد حمزہ کو اپنی دعاؤں میں خاص طور پر یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، اس کے درجات بلند فرمائے، اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ دوستو میں نے شاید پچھلے بلاگ میں بھی بتایا تھا کہ یہی وہ دن تھے جب وہ ہم سے دور چلا گیا تھا۔ دور کہاں گیا، اللہ نے اس کو اپنے پاس بلا لیا، وہ بہت اچھی جگہ پہ ہے۔ بس آپ اس کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔